होटल शब्स्तान का वसीअ और रीज़ सब्ज़ाज़ार रंग बिरंगी रोशनियों से जगमगा रहा था। इस सब्ज़ाज़ार की डेकोरेशन इस अंदाज में की गई थी जैसे किसी दुल्हन को सजाया जाता है। गर्मियों की रात थी और इत्तेफाक से हल्की हल्की हवा चल रही थी जिसने मौसम की खुशगवारियत में और भी इजाफा कर दिया था। होटल का वसी पार्किंग हर मॉडल और हर रंग की गाड़ियों से भरा हुआ था। इसके बावजूद कारें इस तरह वहां पहुंच रही थी जैसे आज यहाँ कारों का मुकाबला हुस्न मुनक्किद हो रहा हो। वसीओ अरीज सब्ज़ाज़ार में नया और जगमगाता इंतहाई आरामदेह फर्नीचर रखा गया था और इस फर्नीचर पर आज दारुल हुकूमत के शुरफा का पूरी तरह कब्जा था। गैर मुल्की खुशबुओं में बसे हुए रंगीन आंचल और इंतहाई जदीद तराश हराश के सफारी सूटों और शलवार कमीज में मुज़य्यन औरतें और मर्द सब्ज़ाज़ार में बैठे हुए थे। ना सिर्फ बैठे हुए थे बल्कि बेशुमार जोड़े साइडों पर खड़े आपस में हंस खेल रहे थे। सफ़ेद और खूबसूरत वर्दियों में मलबूस वेटर्स बड़ी खुश इखलाकी से घूम रहे थे। आज होटल शब्स्तान के इस सब्ज़ा इज़ार का इफ्तिताह था और होटल की इंतज़ामिया ने शहर के तकरीबन हर काबिल ज़िक्र आदमी को इस इफ्तिताही तकरीब में शिरकत के कार्ड भेजे थे। बल्कि उन्होंने अखबारात में भी ये ऐलान कर दिया था कि जिन लोगों के पास किसी वजह से दावती कार्ड नहीं पहुंच सके वो भी बिला तकल्लुफ़ शिरकत कर सकते हैं। और सबसे बड़ी बात ये थी कि आज की ये दावत बिल्कुल मुफ्त थी। होटल की इंतज़ामिया की तरफ से इफ्तिताही दावत थी जिसका कोई बिल वगैरह चार्ज ना किया जाएगा। लेकिन आज की इस दावत का मेन्यू महदूद था। सिर्फ मशरूबात और आइसक्रीम कप सर्व किए जा रहे थे। सब्ज़ाज़ार के एक कोने में एक ऊंचे स्टेज पर बावर्दी ऑर्केस्ट्रा इंतहाई दिलकश धुनें बखेर रहा था जिसने माहौल की रोमानियत में और भी इजाफा कर दिया था। खूबसूरत वैरायटी प्रोग्राम पेश किए जाने का भी ऐलान था। इसीलिए तकरीबन आज पूरा दारुल हुकूमत इस सब्ज़ा इज़हार पर टूटा पड़ रहा था। वो लोग जो किसी भी वजह से अपने आप को इस दावत में शिरकत का अहल नहीं समझते थे वो इर्द गिर्द की सड़कों और फुटपाथों पर खड़े इस खुले नज़ारे से लुत्फ़अंदोज़ हो रहे थे। सब्ज़ा इज़हार के इंतहाई शुमाली कोने में सीक्रेट सर्विस के मेंबरान ने कब्जा कर रखा था। दावतनामे तनवीर ने हासिल किए थे और वही सबको इकट्ठा करके यहाँ ले आया था क्योंकि वो ऐसी महफिलों पर जान छिड़कता था। जूलिया और सफदर ने इमरान से राब्ता कायम करने की कोशिश की लेकिन मालूम हुआ कि इमरान गुज़िश्ता कई रोज़ से अपने वालिद की आबाई ज़मीनों पर गया हुआ है क्योंकि उनके एक पुराने मुलाजिम की बेटी की शादी थी। और रहमान चूँकि ऐसी महफिलों में शिरकत अपनी शान के खिलाफ समझते थे इसीलिए अम्मा बी ने इमरान को बुलवाया और फिर ज़बरदस्ती वो उसे साथ लेकर ज़मीनों पर चली गईं ताकि पुराने मुलाजिम की बेटी की शादी में शिरकत कर सकें। आज यहाँ इमरान होता तो इस महफिल का लुत्फ दोबाला हो जाता। नुमानी ने मुस्कुराते हुए कहा, अच्छा हुआ वो नहीं आया। हाँ कोई ना कोई बदमज़गी पैदा कर देता। तनवीर ने बुरा सा मुंह बनाते हुए कहा और बाकी सब तनवीर की बात सुनकर मुस्कुरा दिए। लोग अभी तक आ जा रहे थे और वसी और अरीज सब्ज़ा इज़हार आहिस्ता आहिस्ता पूर होता जा रहा था। माफ़ कीजिए आप स्विस लगती हैं। अचानक जूलिया के अकब से एक नस्वानी आवाज़ सुनाई दी और जूलिया के साथ साथ बाकी साथियों ने भी चौंक कर देखा। एक इंतहाई खूबसूरत लड़की दिलकश लिबास पहने हाथ में आइसक्रीम कप उठाए मुस्कुरा रही थी। वो भी कौमियत से स्विस ही लगती थी। ओह हाँ मैं स्विस हूँ, मेरा नाम जुलियाना फिट्स वाटर है और आप भी स्विस लगती हैं। जूलिया ने चौंक कर कुर्सी से उठते हुए कहा, मुझे जैनी कॉलिंस कहते हैं, मैं भी स्विस हूँ। लड़की ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। कॉलिंस, ओ कॉलिंस तो स्विट्ज़रलैंड की बहुत बड़ी फैमिली है, बहुत मशहूर, बहुत बाइज़्ज़त। मुझे आपसे मिलकर बेहद खुशी हुई, आइए तशरीफ़ रखिए। जूलिया ने इंतहाई मुसरत भरे लहजे में कहा और एक खाली कुर्सी जिस पर उसने अपना पर्स रखा हुआ था जैनी को बैठने का इशारा किया। थैंक यू, आप तो यहाँ की मुकामी ज़ुबान बोल रही थी, बिल्कुल यहाँ रहने वालों के लहजे में, जैनी ने बैठते हुए कहा। अरे हाँ, मैं यहाँ 10 साल से मुस्तकिल रह रही हूँ। मैंने यहाँ की शोहरियत इख्तियार कर ली है। यहाँ एक मुकामी दफ्तर में काम करती हूँ। ये सब मेरे दफ्तर के साथी हैं। जूलिया ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। वो अब स्विस ज़ुबान बोल रही थी और फिर उसने अंग्रेज़ी में अपने साथियों का तारुफ जैनी से कराना शुरू कर दिया। जैनी ने मुस्कुराकर सबसे ना सिर्फ हाथ मिलाया बल्कि इंतहाई मुसरत भरे लहजे में रस्मी फ़िक्रे भी बोल रही थी। तनवीर की नज़रें जैनी पर जमी हुई थीं और जैनी से हाथ मिलाते हुए उसने जानबूझकर उसका हाथ आहिस्ता से दबा दिया तो जैनी बेख्तियार मुस्कुरा दी और उसकी नज़रें जैसे ही तनवीर से मिली तनवीर के दिल में जैसे मुसरत के सैकड़ों चिराग जल उठे हों। जैनी की निगाहों में खुली दावत मौजूद थी। मैं सयाहत करती हूँ, यहाँ आई हूँ और होटल शब्स्तान में ठहरी हूँ, कमरा नंबर 40 दूसरी मंजिल। आज होटल की इंतज़ामिया ने इस दावत का कार्ड दिया तो मैं इस खूबसूरत महफिल में चली आई लेकिन यहाँ मुझे कोई अपना हम ज़ुबान नज़र नहीं आ रहा था। इसीलिए मैं वैसे ही घूम रही थी कि अचानक आप पर नज़र पड़ी। आप तसव्वुर नहीं कर सकती कि आपको देखकर मुझे किस कदर खुशी हुई है, जैनी ने मुस्कुराते हुए जूलिया से कहा और जूलिया ने जवाब में भी यही कहा।
اتنی مدت کے بعد اپنی ہم قوم لڑکی سے مل کر اور اس سے اپنی مادری زبان بول کر اسے بھی بے پناہ مسرت ہو رہی ہے۔ آپ کو ہمارا شہر پسند آیا مس جینی؟ صفدر نے رسمی طور پر پوچھا۔ او ہاں مسٹر صفدر، یہ ملک بے حد خوبصورت ہے، انتہائی خوبصورت۔ یہاں مشرق کا روایتی حسن بھی ہے اور مغرب کی جگمگاہٹ بھی۔ مشرق کی دلکش سادگی بھی ہے اور مغرب کی چبن بھی۔ مجھے یہ شہر واقعی بے حد پسند آیا ہے، جینی نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ اور شہر کے لوگ، ان کے متعلق آپ کا کیا خیال ہے؟ تنویر نے فوراً ہی موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے کہا۔ او مسٹر تنویر، شہر کے لوگ تو شہر سے بھی زیادہ خوبصورت ہیں۔ اب آپ جیسے وجیب مرد بھلا سوئٹزرلینڈ میں کہاں نظر آتے ہیں، کیوں مس جولیانا؟ جینی نے مسکراتے ہوئے کہا، اور جولیا سمیت سب لوگ بے اختیار قہقہا لگانے پر مجبور ہو گئے، جبکہ تنویر صرف کھسیانی ہنسی ہنس کر رہ گیا۔ یہ مس وغیرہ کا تکلف چھوڑو جینی، ہم سب آپس میں بے حد بے تکلف ہیں، اور مشرق کا یہی حسن ہے کہ یہاں فرسودہ تکلفات کو اب راہ نہیں دی جاتی، جولیا نے ہنستے ہوئے کہا۔ اچھا، پھر تو واقعی اور بھی اچھا ہے جولیا مائی ڈیئر، جینی نے ہنستے ہوئے کہا، اور وہ سب دھیرے سے ہنس دیے۔ اس کے بعد جولیا اور جینی کے درمیان تو سوئس زبان میں باتیں شروع ہو گئیں اور باقی ممبر آپس میں مختلف موضوعات پر باتوں میں مصروف ہو گئے، لیکن تنویر کی نظریں جیسے جینی پر چپکی ہوئی تھیں۔ جب جینی اسے مسکرا کر دیکھتی تو وہ گھبرا کر نظریں چرا لیتا اور جینی کے خوبصورت گالوں پر شفق پھوٹ پڑتی۔ رفتہ رفتہ جولیا اور باقی تمام ممبرز نے بھی تنویر کی یہ وارفتگی نوٹ کر لی اور وہ سب ایک دوسرے کو اس بارے میں معنی خیز اشارے کرنے لگے، لیکن تنویر کو کسی کی پرواہ ہی نہیں تھی۔ میرا خیال ہے کہ مسٹر تنویر مجھ پر عاشق ہو گئے ہیں، اچانک جینی نے مسکراتے ہوئے اونچی آواز میں کہا۔ او سس سوری مم، میں تو، تنویر نے بری طرح بوکھلائے ہوئے لہجے میں کہا۔ اس کی شاید تصور میں بھی نہیں تھا کہ جینی بڑی محفل میں اس طرح کی بات کر دے گی۔ اس کے چہرے پر شدید شرمندگی کے آثار ابھر آئے تھے۔ اس کا خیال نہ کرو جینی، یہ تو صدا کا عاشق ہے، عشق کرنا اس کی ہابی ہے، جولیا نے ہنستے ہوئے کہا۔ اور ان سب کے حلق سے بے اختیار قہقہے نکل گئے۔ مس جولیا، آپ یقین کریں میرا یہ مطلب نہیں تھا، میں تو کوئی اور بات سوچ رہا تھا۔ بس بے خیالی میں نظریں مس جینی پر جم گئیں۔ تنویر نے انتہائی خجل لہجے میں بات کو سنبھالنے کی ناکام کوشش کرتے ہوئے کہا۔ تو اس میں شرمندہ ہونے والی کون سی بات ہے مسٹر تنویر؟ میں ایک خوبصورت اور جوان لڑکی ہوں اور آپ ایک وجیح اور خوبصورت نوجوان ہیں۔ یہ آپ کا حق ہے کہ مجھ سے عشق کریں، اور یہ میری خوش قسمتی ہے کہ مجھے یہاں پردیس میں آپ جیسا عاشق مل جائے، جینی نے کہا۔ اور اس بار تو ان سب کے قہقہوں نے ارد گرد کے لوگوں کو بھی چونکا دیا۔ جینی واقعی کچھ ضرورت سے زیادہ ہی بے باک ثابت ہو رہی تھی۔ آپ بیٹھے، میں ابھی آیا، تنویر نے بری طرح بوکھلائے ہوئے انداز میں کہا، اور پھر اٹھ کر وہ اس طرح تیر کی طرح بھاگ اٹھا جیسے اس کے پیچھے دشمن لگے ہوں۔ وہ واقعی جینی کی اس بے باکی سے بوکھلا گیا تھا اور اس نے عافیت اسی میں سمجھی تھی کہ وہ وہاں سے ہٹ جائے۔ تنویر کے اس طرح بھاگنے پر ایک بار پھر قہقہے لگے اور جینی بھی ہنستی۔ ویسے جولیا، یہاں کے لوگوں میں عشق کے جراثیم کچھ ضرورت سے زیادہ ہی ہیں۔ میں جب سے یہاں آئی ہوں یہی محسوس کر رہی ہوں کہ ہر آنے جانے والا بس اسی کوشش میں ہے کہ کسی طرح مجھ سے عشق کر سکے، جینی نے ہنستے ہوئے کہا۔ یہ دراصل معاشرت کا فرق ہے جینی، ورنہ یہاں کے لوگ کردار کے لحاظ سے بے حد پاکیزہ ہیں، البتہ دیکھنے کو برا نہیں سمجھتے۔ اور پھر تم جیسی خوبصورت لڑکی کو تو میرے خیال میں یورپ والے بھی بس دیکھتے ہی رہ جاتے ہوں گے، جولیا نے ہنستے ہوئے کہا، اور جینی نے تعریف پر اس کا شکریہ ادا کیا۔ اسی لمحے ورائٹی شو کے لیے تیار کیے گئے اسٹیج پر مختلف روشنیاں جاگ اٹھیں اور ایک آدمی نے آ کر باقاعدہ ورائٹی شو کا اعلان کیا، اور جولیا سمیت سب کی توجہ اس طرف ہو گئی۔ ورائٹی شو میں بڑے دلچسپ پروگرام پیش کیے جانے لگے۔ یہ پروگرام اس قدر خوبصورت اور دلکش تھے کہ سبزہ زار بار بار تالیوں سے گونج اٹھتا تھا۔ جینی بھی بڑی توجہ سے ورائٹی شو دیکھ رہی تھی کہ اچانک اسٹیج پر ایک آدمی آیا اور اس نے مائک پکڑ کر اعلان کرنا شروع کر دیا۔ لیڈیز اینڈ جینٹلمین، اب آپ کے سامنے آج کا سب سے خوبصورت آئٹم پیش کیا جائے گا۔ یہ آئٹم میجک کا ہے۔ دنیا کے معروف ترین میجک ماسٹر پروفیسر ABC یہ شو پیش کریں گے، اس آدمی نے کہا، اور تیزی سے واپس چلا گیا اور سبزہ زار تالیوں سے گونج اٹھا۔ دوسرے لمحے اسٹیج پر ایک منحنی سا آدمی سیاہ رنگ کے سوٹ میں ملبوس نظر آنے لگا۔ اس نے سیاہ سوٹ پر سفید بو لگا رکھی تھی، ہاتھوں میں سفید دستانے تھے اور سر پر اس نے پرانے زمانے کی شوبدہ بازوں جیسی سرخ رنگ کی پگڑی پہن رکھی تھی۔ خواتین و حضرات، پروفیسر ABC آپ کے روبرو حاضر ہیں۔ آج میں آپ کے سامنے ایک ایسا آئٹم پیش کروں گا جو یقیناً آج سے پہلے کسی شوبدہ باز نے پیش نہیں کیا ہوگا۔ کیا آپ تصور کر سکتے ہیں کہ انسان کو جانوروں اور پرندوں کے روپ میں بدل دیا جائے؟ میں آج آپ کے سامنے یہ آئٹم پیش کروں گا، کوئی صاحب اسٹیج پر تشریف لے آئیں، پروفیسر نے اونچی آواز میں کہا۔ اس کا جسم ضرور منحنی تھا لیکن آواز باردار تھی، اور پھر جب اسٹیج پر آنے کے لیے کوئی آدمی نہ اٹھا تو پروفیسر مسکراتے ہوئے بولا،
खौफजदा होने की ज़रूरत नहीं, मैं इन साहब को दोबारा इंसान बनाकर ही वापस भेजूंगा, प्रोफेसर ने कहा। और प्रोफेसर के इस फिक्रे से पूरा सब्जादार कहकहों से गूंज उठा। उसी लम्हे स्टेज के करीब बैठा हुआ एक नौजवान उठा और उछलकर स्टेज पर चढ़ गया। बहुत खूब, आप वाकई दलेर आदमी हैं, पहले आप अपना नाम बताइए, प्रोफेसर ने मुस्कुराते हुए पूछा। असलम रियाज, नौजवान ने हाज़रीन की तरफ मुंह करते हुए जवाब दिया। तो असलम रियाज साहब, आप क्या बनना पसंद फरमाएंगे, कोई जानवर या कोई परिंदा जो आपको पसंद हो, प्रोफेसर ने नौजवान से कहा। इसे बकरी बना दो प्रोफेसर, अचानक सब्जाजार से एक आवाज़ आई और पूरा सब्जाजार कहकहों से गूंज उठा। चलो, अगर आपको एतराज़ ना हो तो मैं फरमाइश पूरी कर दूं, लेकिन माफ़ कीजिए, आप बकरा तो बन सकते हैं, बकरी नहीं, अभी मैजिक इतनी एडवांस नहीं हुई कि जिन्स ही बदल जाए, प्रोफेसर ने कहा। और पूरा सब्जादार हंसते हंसते बेहाल सा हो गया। जैसे आपकी मर्जी, असलम रियाज ने हंसते हुए कंधे उचका कर कहा। प्रोफेसर ने जोर से 2 बार ताली बजाई तो स्टेज के अकब से सुनहरे रंग का लिबास पहने एक खूबसूरत लड़की दाखिल हुई। तो उसके हाथ में एक सुनहरी चादर थी। अगर बकरी ऐसी होती है प्रोफेसर, तो फिर मैं ऐसी बकरी ज़रूर अपने कूंठे पर बांधना पसंद करूंगा, सब्जाजार से एक और आवाज़ उभरी। और एक बार फिर हर तरफ कह कहे गूंज उठे। आप बेफिक्र रहें, मैं आपको कूंठा भी बना सकता हूँ, प्रोफेसर ने कहा। तो इस बार फलक शगाफ कहकहों से जैसे आसमान गूंज उठा। प्रोफेसर ने इस लड़की से वो सुनहरी चादर लेकर असलम रियाज पर डाली और फिर उसे अकड़ों बैठने के लिए कहा। असलम रियाज अकड़ों बैठ गया। प्रोफेसर ने पीछे हटकर 3 बार ताली बजाई और फिर हाथों को अजीब से अंदाज में घुमाना शुरू कर दिया। स्टेज पर फेंके जाने वाली तेज रोशनी आहिस्ता आहिस्ता मदम होती चली गई, लेकिन इतनी रोशनी बहरहाल मौजूद थी कि प्रोफेसर और चादर ओढ़े अकड़ों बैठा असलम रियाज सबको नजर आ रहा था। प्रोफेसर ने किसी अजीब सी जुबान में जोरदार नारा मारा और फिर पैर को जमीन पर मारकर उसने एक झटके से चादर असलम रियाज के ऊपर से खींच ली। और दूसरे लम्हे सब्जाजार में मौजूद हर आदमी ये देखकर हैरत से बुत बना रह गया कि वाकई असलम रियाज की बजाय वहाँ एक स्याह रंग का कोवी हैकल बकरा खड़ा था। दूसरे लम्हे प्रोफेसर ने चादर दोबारा इस बकरे पर डाली और फिर जोर से ताली बजाई और साथ ही उसने जोर से जमीन पर पैर मारा और एक बार फिर चादर हटाई। तो बकरे की जगह असलम रियाज सर झुकाए हुए अकड़ों बैठा हुआ था। बस जनाब, अब आप खड़े हो जाएं और देखिए कि मैंने अपना वादा पूरा कर दिया कि आपको दोबारा इंसान बना दिया है, प्रोफेसर ने कहा। और असलम रियाज हंसता हुआ उठ खड़ा हुआ। अब तो सब्जाजार में बैठे हुए अफराद ने इस कदर जोर जोर से तालियां बजाईं कि आसमान सर पर उठा लिया। असलम रियाज हंसता हुआ स्टेज से नीचे उतरा और वापस अपनी जगह पर आकर बैठ गया। आप कोई मोहतरमा तशरीफ़ ले आएँ, प्रोफेसर ने हाजरीन की तरफ देखते हुए कहा। लेकिन कोई भी औरत अपनी जगह से ना उठी। प्रोफेसर ने दोबारा कहा तो अचानक जूलिया के पास बैठी हुई जैनी उठकर खड़ी हो गई। अरे, तुम जा रही हो स्टेज पर, जूलिया ने बुरी तरह चौंकते हुए कहा। हाँ, मैं नज़दीक से खुद इस मैजिक के चक्कर को देखना चाहती हूँ, जैनी ने कहा और तेज़ तेज़ कदम उठाती स्टेज की तरफ बढ़ने लगी। सब्जादार में मौजूद हर शख्स हैरत और दिलचस्पी से जैनी को स्टेज की तरफ बढ़ता हुआ देख रहा था। स्टेज खासी ऊंची थी, इसलिए उसके सामने सीमेंट की सीढ़ियां बना दी गई थी। जैनी सीढ़ियां चढ़ती हुई स्टेज पर पहुंच गई। वेल डन मिस, आप वाकई बाहिम्मत खातून हैं। आपका नाम, प्रोफेसर ने मुस्कुराते हुए कहा। मेरा नाम जैनी कॉलिंस है और तुम मुझे श्यामी बिल्ली बनाकर दिखाओ, जैनी ने माइक को हाथ में पकड़कर ऊंची आवाज़ में कहा। तो हाजरीन ने बेख्तियार तालियां बजानी शुरू कर दी। सोच लीजिए, ऐसा ना हो कि यहाँ सयामी बिल्ली के शौकीन मौजूद हों और फिर इससे पहले कि मैं आपको दोबारा इस रूप में लेकर आऊँ वो आपको उचक कर ले जाएं, प्रोफेसर ने कहा। और हाल कहकहों से गूंज उठा। तुम फिक्र ना करो प्रोफेसर, मैं अपना दिफा करना जानती हूँ, जैनी ने इसी तरह इत्मीनान भरे लहजे में कहा। ओके, प्रोफेसर ने कहा और फिर जैनी को स्टेज पर आलती पालती मार कर बैठने को कहा। जैनी बड़े बेतकल्लुफ़ाना अंदाज में बैठ गई तो प्रोफेसर ने वही सुनहरी चादर उस पर डालकर उसे काफ़ी फासले तक चारों तरफ फैला दिया और फिर उसने 3 बार ताली बजाई और हाथों को अजीब अंदाज में घुमाना शुरू कर दिया। इसी लम्हे जैनी पर पड़ी हुई चादर खुद ब खुद नीचे होनी शुरू हो गई। हाजरीन हैरत से सांस रोक के ये सारा मंजर देख रहे थे। प्रोफेसर ने नारा मारा और फिर पैर को ज़मीन पर मारकर उसने एक झटके से चादर जैनी से खींच ली और इस बार तो हाजरीन के सांस खौफ और हैरत से वाकई बंद हो गए। स्टेज पर जाने की बजाय वाकई एक खूबसूरत श्यामी बिल्ली बड़े इत्मीनान से बैठी हुई हाजरीन को देख रही थी। वो गर्दन घुमा घुमा कर इधर उधर देखती और उसकी हीरे की तरह चमकती हुई आंखें रोशनी में भी साफ नजर आ रही थी। इस पर प्रोफेसर ने झुककर बिल्ली को बाजुओं में उठा लिया और बड़े इत्मीनान से उसके जिस्म पर हाथ फेरने लगा। फिर उसने बिल्ली को वापस इसी जगह बिठाया और साथ खड़ी लड़की से चादर लेकर इस बिल्ली पर डाली और साथ ही उसने जोर से ताली बजाई।
تو چادر خود بخود اوپر کو اٹھتی چلی گئی اور پھر پروفیسر نے زمین پر پیر مارا اور چادر دوبارہ کھینچی تو حاضرین کی آنکھیں یہ دیکھ کر پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ جہاں سیامی بلی بیٹھی تھی وہاں اب جینی بیٹھی آنکھیں جھپک رہی تھی اور اس کے ساتھ ہی سب حاضرین بے اختیار تالیاں بجاتے ہوئے اٹھ کھڑے ہوئے۔ جینی اچھل کر اٹھی اور پھر وہ سیڑھیاں اترتی ہوئی نیچے اتری اور ہنستی ہوئی واپس جولیا کی طرف بڑھی۔ پروفیسر اب دوسرے شعبدے دکھانے میں مصروف ہو گیا۔ جینی کیا ہوا، یہ کیسے ہو گیا؟ جولیا نے بے اختیار جینی کے قریب پہنچنے پر پوچھا۔ مجھے نہیں معلوم، بس مجھے نیند سی آ گئی، پھر آنکھ کھلی تو میں اسٹیج پر بیٹھی تھی اور لوگ تالیاں بجا رہے تھے، جینی نے کندھے اچکاتے ہوئے کہا اور دوبارہ اپنی کرسی پر بیٹھ گئی۔ تم واقعی سیامی بلی بن گئی تھیں اور پروفیسر نے اٹھا کر باقاعدہ بلی کی جسم پر ہاتھ پھیرا تھا۔ یہ کمال کا جادو ہے، ایسا جادو تو میں نے آج تک نہیں دیکھا، جولیا نے کہا۔ اچھا واقعی، پھر تو واقعی کمال ہے، میں اس پروفیسر سے ملوں گی اور اس سے یہ جادو سیکھوں گی، جینی نے ہنستے ہوئے جواب دیا۔ مس جولیا، یہ سب نظر بندی کا کمال ہے، پروفیسر جو کچھ ہمیں دکھانا چاہتا ہے وہی ہمیں نظر آتا ہے، حالانکہ ایسا ہوتا نہیں، صفدر نے کہا۔ لیکن یہاں نظر بندی کا مسئلہ نہیں تھا، اگر صرف نظر بندی ہوتی تو بلی کو اٹھا کر وہ کبھی اس کے جسم پر ہاتھ نہ پھیرتا، یہ کوئی اور ہی چکر ہے، کیپٹن شکیل نے کہا۔ اور جینی یکلہت چونک کر کیپٹن شکیل کو دیکھنے لگی جیسے اسے کیپٹن شکیل کی ذہانت پر حیرت ہوئی ہو۔ بہرحال ہوگا کچھ، اسی کا نام تو میجک ہے، جینی نے کہا۔ اسی لمحے شو ختم ہو گیا اور اس کے ساتھ ہی دعوت کے اختتام کا بھی اعلان کر دیا گیا اور سب لوگ اٹھ کر باہر کی طرف جانے لگے۔ میں کل تمہارے ہوٹل آؤں گی، پھر ہم اکٹھے سیر کریں گے، جولیا نے اٹھتے ہوئے جینی سے کہا۔ ضرور آؤ، موسٹ ویلکم، میں تمہارا انتظار کروں گی، جینی نے کہا اور پھر وہ سب کو بائے بائے کہتی ہوئی آگے بڑھ گئی۔ یہ تنویر کہاں چلا گیا، واپس ہی نہیں آیا، جولیا نے ادھر ادھر دیکھتے ہوئے کہا۔ وہ اس بار اس بری طرح شرمندہ ہوا ہے، اسی لیے کم از کم ایک ہفتے تک تو شکل نہیں دکھائے گا، نعمانی نے ہنستے ہوئے کہا اور پھر وہ سب اپنی اپنی کاروں کی طرف بڑھ گئے۔ نواب شہریار خان کی شاندار حویلی قصبہ طور خان سے کچھ فاصلے پر ایک بہت بڑے جنگل نما باغ کے اندر بنی ہوئی تھی۔ ان کی حویلی کے گرد تقریباً 2 کلومیٹر تک انتہائی گھنا باغ پھیلا ہوا تھا، جس کے درمیان تارکول کی چوڑی اور خوبصورت سڑک سیدھی حویلی تک جاتی تھی۔ نواب شہریار خان پوتڑوں کے رئیس تھے۔ گو اب ان کے باپ دادا کی جاگیریں تو باقی نہیں رہی تھیں، لیکن اب بھی ان کی زمینیں اتنی تھیں کہ وہ نواب کہلانے کے حقدار تھے۔ ویسے ان کا ہوٹلنگ کا وسیع کاروبار بھی ملک میں پھیلا ہوا تھا۔ دارالحکومت میں ان کا شاندار 5 اسٹار ہوٹل شبستان تھا، اس طرح ملک کے بڑے بڑے شہروں میں بھی ان کا ہوٹل بزنس عروج پر تھا۔ اس حویلی کے گرد پھیلا ہوا باغ بھی ان کی ذاتی ملکیت تھا اور اس باغ کے گرد اونچی 4 دیواری تھی اور راستہ ایک عظیم الشان پھاٹک سے اندر جاتا تھا۔ اس پھاٹک پر ہر وقت مسلح افراد پہرا دیتے رہتے تھے۔ ویسے بھی نواب شہریار خان کو مسلح ملازم رکھنے کا ایک حبس سا تھا، اسی لیے ان کے پاس ایسے ملازموں کی ایک پوری فوج موجود رہتی تھی۔ باغ میں جگہ جگہ چوکیاں سی بنی ہوئی تھیں جہاں مسلح محافظ رہتے تھے۔ نواب شہریار خان نے باقاعدہ حکومت سے ان سب افراد کے لیے اسلحہ کے لائسنس حاصل کیے ہوئے تھے۔ نواب شہریار خان اب عمر کے جس حصے میں تھے، اس حصے میں عموماً لوگ سنکی ہو جایا کرتے ہیں اور یہی حال نواب شہریار خان کا تھا۔ اس نے عجیب عجیب شغل اپنا رکھے تھے، ایسے شغل کہ جنہیں دیکھ کر بے اختیار ہنسی آتی تھی۔ مثلاً اس نے کوے پال رکھے تھے اور ہر وقت اسی سوچ بچار میں رہتا تھا کہ آخر ان کووں کا رنگ کیوں نہیں بدلا جا سکتا، کوے صرف سیاہ ہی کیوں ہوتے ہیں، سفید، نیلے، پیلے، براؤن اور دوسرے رنگوں کے کوے کیوں نہیں ہو سکتے، اور وہ کووں کی مختلف نسلوں کے جوڑے علیحدہ علیحدہ پنجروں میں رکھتا تاکہ ان کے ملاپ سے شاید رنگ بدل جائے، لیکن آج تک اسے کامیابی نہیں ہوئی تھی۔ اس طرح اس نے مگرمچھوں کا ایک جوڑا پال رکھا تھا، انتہائی ہیبت ناک اور بڑا مگرمچھ۔ اس کے لیے اس نے حویلی میں ایک بڑا تالاب بنوایا ہوا تھا اور جب بھی اس پر سنگ سوار ہوتا تو وہ تالاب کے کنارے بیٹھ کر ان مگرمچھوں سے باتیں شروع کر دیتا۔ اسے یقین تھا کہ اگر کوشش کی جائے تو مگرمچھ بھی انسانی آواز میں بول سکتے ہیں۔ اس کے پاس دلیل یہ تھی کہ جب طوطا اور مینا انسانی آواز میں بول سکتے ہیں تو پھر آخر مگرمچھ کیوں نہیں بول سکتے۔ ان عجیب و غریب عادتوں کے علاوہ نواب شہریار خان بے حد عقل مند اور تجربہ کار آدمی تھے۔ نواب شہریار خان کی اکلوتی اولاد تھی اور وہ تھی جہاں بانو، جسے نواب شہریار خان پیار سے بانو کہتا تھا۔ بانو کی والدہ اس کے بچپن میں ہی انتقال کر گئی تھی، لیکن نواب کو بانو سے اس قدر پیار تھا کہ نواب ہونے کے باوجود اس نے پھر بھی دوسری شادی نہ کی اور تمام عمر بانو کی پرورش اور محبت میں گزار دی، کیونکہ بانو اکلوتی اولاد تھی اور پھر تھی بھی نوابزادی، اسی لیے بانو کا دماغ ہر وقت 7ویں آسمان پر رہتا تھا۔ وہ انتہائی نک چڑی تھی اور غصہ تو جیسے ہر وقت اس کی ناک پر دھرا رہتا تھا۔
ہر وقت ایک ہنٹر اپنے پاس رکھتی اور اگر کوئی ملازم یا ملازمہ ذرا بھی اس کی طبیعت کے خلاف بات کر دیتی تو وہ حقیقت میں اسے کوڑے سے پیٹ ڈالتی، لیکن اس کو غصہ جتنی تیزی سے آتا تھا اتنی ہی تیزی سے اتر بھی جاتا۔ چنانچہ کوڑے سے پیٹنے کے بعد وہ اپنے ہاتھ سے ہی اس ملازم کی مرہم پٹی کرتی تھی اور ساتھ ہی اس سے معذرت بھی کرتی اور پھر اسے اتنا دل کھول کر انعام و اکرام دیتی کہ پیٹنے والا اپنے زخم ہی بھول جاتا۔ لیکن بہرحال کوڑے سے پٹنا ایک ہولناک بات تھی، اسی لیے حویلی اور اس کے گرد موجود تمام ملازم اس کے سائے سے بھی خوف کھاتے تھے۔ صرف ایک بڑی اماں تھی جس کا بانو لحاظ کرتی تھی۔ بڑی اماں ہاسی بوڑھی عورت تھی اور اس نے بانو کی والدہ کی وفات کے بعد اسے گود لے کر پالا تھا۔ بانو کو اللہ تعالیٰ نے حسن بھی انتہائی فراخ دلی سے دیا تھا۔ واقعی وہ حسین ترین لڑکی کہلائے جانے کی مستحق تھی۔ نواب شہریار خان نے اسے حویلی میں رکھ کر نہ صرف اعلیٰ تعلیم دلوائی تھی بلکہ ہر قسم کے مردانہ فنون میں بھی ماہر بنا دیا تھا۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو پلیز لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔